فرش التراب. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، معزز ناظرین کرام، آج میں آپ حضرات کے سامنے ایک اہم موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں. گزشتہ دو دنوں سے بہت سارے احباب کے فون آئے اور انہوں نے موئے مقدس کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کرنی چاہی. اس کی وجہ یہ بنی، چونکہ گزشتہ کئی دنوں سے پہلے خطۂ پیر پنچال میں سے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوتی ہے، جس میں یہ دکھایا گیا کہ ایک مقام سے دوسرے مقام کی طرف موئے مقدس کو منتقل کیا گیا. اس پر بہت سارے حضرات نے اپنے اپنے بیان ریکارڈ کروائے. ابھی دو چار دن پہلے ہمارے علاقے بھلیسہ سے بھی سوشل میڈیا پہ ایک ویڈیو وائرل ہوئی، جس میں یہ بتایا گیا کہ اب گجرات احمد آباد سے ایک موئے مقدس کو منتقل کیا جائے گا اور اس کو سرزمین بھلیس کے اندر لایا جا رہا ہے، اور علاقہ بھلیس کے لوگوں کو خوشخبری سنائی گئی. میرے ایمانی بھائیو، ہمارا ایمان اور عقیدہ تو یہ ہے کہ حضور علیہ الصلات والسلام کے نالین مبارک کے ساتھ جو دھول لگ جائے، جو خاک ہے کائنات کے اندر، اس خاک اور اس دھول کا مقابلہ بھی کوئی چیز نہیں کر سکتی ہے. حضور علیہ الصلات والسلام کا موئے مقدس تو بہت بڑی چیز ہے، لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج ہر آنے والے دن میں کوئی نہ کوئی یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میرے پاس موئے مقدس ہے. اب یہ کیسے تسلیم کیا جائے، یہ کیسے مانا جائے کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے؟ اور خاص کر کے اس دور کے اندر کہ جو فتنوں کا دور ہے، جہاں جھوٹ ہی جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے اور مختلف طریقوں سے فتنوں کو عام کیا جا رہا ہے، دجالی دور ہے. ان حالات میں ایک سیدھا سادہ مسلمان، ایک ایمان والا، وہ کنفیوز ہو رہا ہے، وہ بیچارہ پریشان ہے، اور حضور علیہ الصلات والسلام سے بے انتہا ہم سب محبت کرتے ہیں، تو جب اس سے یہ سنایا جاتا ہے کہ ہمارے پاس موئے مقدس ہے، وہ اس محبت اور اس عقیدت میں لپک پڑتا ہے، دوڑ پڑتا ہے. تو اب وہ سادہ لو مسلمان، وہ ایمان والے پریشان ہیں کہ ہم کس کو اب سچ مانیں، کس کو جھوٹ مانیں. یہ بات تو حقیقت ہے اور سچ ہے، اور احادیث کے اندر بھی اس کا تذکرہ موجود ہے کہ حجت الوداع کے موقع پر رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب 10 ذی الحجہ کو اپنی قربانی سے فارغ ہوئے، تو آپ علیہ الصلات والسلام نے نائی کو بلایا، اور پھر آپ علیہ الصلات والسلام نے حلق کروایا، اور پھر آپ نے اپنے وہ بال مبارک صحابہ کے درمیان تقسیم فرمائے. مسلم شریف کے اندر بھی یہ روایت ہے اور بخاری کے اندر بھی روایت ہے. مسلم شریف کی روایت میں انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتا بمنا فاتى الجمرۃ فرماها
کہ حضور علیہ الصلات والسلام جب مینا میں تشریف لائے تو آپ علیہ الصلات والسلام جمرہ عقبہ کے پاس تشریف لائے اور آپ علیہ الصلات والسلام نے وہاں پر رمی کی، کنکریاں ماری، ثم اتا منزلہ بمینا، پھر آپ علیہ الصلات والسلام مینا میں جہاں پر آپ ٹھہرے ہوئے تھے وہاں پر تشریف لائے، فنحر، اور آپ علیہ الصلات والسلام نے قربانی کی، ثم قال للحلاق، پھر آپ علیہ الصلات والسلام نے نائی کو بلایا اور اس سے کہا، خذ واشار الى جانبه الايمن، یعنی آپ نے اپنے دائیں جانب کی طرف اشارہ کیا کہ یہاں سے آپ میرے بال موڑنا شروع کر دو، ثم الايسر، پھر بائیں جانب، ثم جعل يعطيه الناس، اور پھر اس کے بعد آپ علیہ الصلات والسلام نے لوگوں کے اندر تقسیم وہ فرمائے، اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ علیہ الصلات والسلام نے فرمایا کہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں ہیں، حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا گیا اور آپ علیہ الصلات والسلام نے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عموئے مبارک دے اور پھر لوگوں کے درمیان عموئے مبارک تقسیم کیے گئے۔ صحابہ کے پاس حضور علیہ الصلات والسلام کے عموئے مبارک موجود تھے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امہات المؤمنین میں سے ہیں، ان کے پاس بھی حضور علیہ الصلات والسلام کے عموئے مبارک تھے، اور مدینہ میں جب بھی کسی آدمی کو نظر بد کی شکایت ہوتی یا کوئی آدمی بیمار ہوتا وہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لاتے اور پانی کا کوئی برتن ساتھ میں لاتے، اس میں پینے کا پانی لایا جاتا اور پھر ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ موئے مبارک اس پانی کے اندر ڈبو دیتی تھی اور پھر اس مریض کو وہ پانی پلایا جاتا تھا تو اس کو شفا مل جاتی تھی۔ اور پھر صحابہ کرام نے ان موئے مقدس کو بڑی حفاظت کے ساتھ رکھا، اور بہت سارے صحابہ نے تو پھر یہ وصیت بھی کی کہ ہمارے پاس جو موئے مقدس ہیں یا کسی کے پاس حضور علیہ الصلات والسلام کے ناخن تھے کہ ان کو ہمارے ساتھ ہی دفن بھی کر دیا جائے، لیکن اس کے باوجود بھی کچھ حضرات سے حضور علیہ الصلات والسلام کے جو موئے مقدس تھے وہ منتقل ہوئے بعد کے لوگوں کے پاس۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ ان تک بھی کچھ بال پہنچے، عبیدہ سلمانی رحمہ اللہ ان کے پاس بھی کچھ بال جو ہیں بال پہنچے، لیکن آج جب ہم صرف اپنے ملک کی بات کریں تو ہزاروں مقامات ایسے ہیں جہاں پر لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارے پاس موئے مقدس ہیں۔ میں نے پہلے ہی آپ کے سامنے عرض کیا کہ حضور علیہ الصلات والسلام کا موئے مقدس تو بہت بڑی چیز ہے، حضور علیہ الصلات والسلام کے نعلین مبارک کے ساتھ لگنے والی اس دھول اور اس خاک کا مقابلہ دنیا کی کوئی چیز نہیں کر سکتی ہے، اس لیے کہ قرآن کریم نے آپ علیہ الصلات والسلام کے نعلین مبارک جس زمین پر لگے ہیں اس زمین کی قسمیں اللہ نے اپنے قرآن میں کھائی۔ لیکن سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ یہ سارے کے سارے نعلین جو ہیں، یہ سارے کے سارے موئے مقدس صرف ہمارے ملک کے اندر ہی کیوں منتقل ہوئے ہیں؟ یا ہمارے پڑوسی ملک ہے یا بنگلہ دیش، آپ دیکھیں انہی تین جگہوں پر یہ سارے کے سارے موئے مقدس آ گئے، جہاں حضور علیہ الصلات والسلام نے اپنا بچپن گزارا، جہاں حضور علیہ الصلات والسلام نے اپنی جوانی کا ایام گزارے، جہاں حضور علیہ الصلات والسلام اپنی زندگی کے 63 برس رہے، اور مدینہ المنورہ یا مکہ المکرمہ جہاں حضور علیہ الصلات والسلام نے صحابہ میں اپنے موئے مقدس تقسیم کیے، کیا ان لوگوں کے پاس کوئی موئے مقدس باقی نہیں بچا؟ کیا وہ ان موئے مقدس کی حفاظت نہیں کر سکے؟ ہاں، اگر کسی کے پاس قابل اعتماد سند موجود ہے، وہ دکھا رہا ہے کہ میرے پاس یہ موئے مقدس ہے اور اس کے ساتھ میرے پاس یہ قابل اعتماد سند بھی ہے کہ مجھ تک یہ موئے مقدس کس طرح پہنچا ہے، یہ کس کے پاس تھا، انہوں نے کس سے حاصل کیا، انہوں نے کس سے حاصل کیا، اگر اس طرح قابل اعتماد سند کے ساتھ کوئی بات ہم تک پہنچتی ہے اور یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ حقیقت میں یہ موئے مقدس ہے، تو ہمارے لیے اس کی تعظیم کرنا، اس کا احترام کرنا لازم ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہ حضور علیہ الصلات والسلام سے محبت یہ ہمارے ایمان کا ایک جز ہے۔ لیکن اب
ہر آنے والے دن میں کوئی بھی آدمی اٹھ جائے اور وہ یہ کہے کہ جناب میرے پاس تو موئی مقدس ہے اور ہم بغیر تحقیق کے عقیدت کے اندر آ کر اس کو ماننا شروع کر دیں گے, تو یہ بھی ایک گمراہی ہے, یہ بھی ایک جہالت ہے, اور اس سے پھر طرح طرح کے فتنے رونما ہو جائیں گے. اور آج کے دور کے اندر چونکہ یہ کمپٹیشن کا دور ہے, جبکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار, کہ جو آدمی کسی جھوٹی بات کی نسبت میری طرف کرتا ہے, یعنی وہ بات میں نے کہی نہیں, یا کسی بھی ایسے عمل کی جو عمل مجھ سے ثابت نہ ہو, اگر اس کی نسبت وہ میری طرف کر رہا ہے, اس کو چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. یعنی صرف کسی بات کی, کسی عمل کی, کسی چیز کی نسبت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کرنا, جبکہ وہ عمل حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہ ہو, یا وہ بات آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں کہی ہو, تو اس کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کو چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ دوزخ کے اندر بنائے. اور صحابہ کتنی احتیاط کرتے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کسی عمل کو نقل کرنے میں, کسی بات کو نقل کرنے میں, اگر کہیں راوی کو شک ہو جاتا تھا کہ حضور علیہ السلام نے یہاں پر یہ کہا تھا یا وہ کہا تھا, تو وہاں پر اس راوی نے ان دونوں باتوں کو لایا کہ مجھے اس بات اس جگہ پر شک ہے کہ حضور نے یہ الفاظ اس طرح کہے تھے یا اس طرح کہے تھے. یعنی اتنی احتیاط. اور پھر آپ دیکھیں آج سے 500 سال پہلے تک یہ موئے مقدس اتنی جگہوں پر کیوں نہیں تھے, اچانک یہ انہی چند سالوں کے اندر یہ کہاں سے نمودار ہوئے. میں نے پہلے ہی کہا کہ اگر قابل اعتماد سند کے ذریعے سے وہ بات ثابت ہو رہی ہے تو اس کو ہم بالکل بھی جھٹلا نہیں سکتے ہیں, اس کی تعظیم کرنا, اس کا احترام کرنا ہم سب کے لیے ضروری اور لازم ہے. لیکن اس دور کے اندر جو فتنوں کا دور ہے, جہاں جھوٹ ہی جھوٹ ہے, جہاں ہر آدمی اپنی دکان کو چمکانے کے لیے کوئی نیا حربہ استعمال کر رہا ہے, آج کے دور کے اندر تحقیق کرنا ضروری ہے, اس سے پوچھا جائے کہ بھائی کیا علامت ہے, کیا نشانی ہے اس کی کہ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا موئے مقدس ہے. ایک مقام پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا موئے مقدس ہے, اور اس جگہ کے لیے مشہور ہے کہ جب درود پڑھا جاتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر تو وہ موئے مقدس اس وقت حرکت کرنے لگتا ہے. اچھا, کئی جگہوں کے اوپر ایک الگ ہی کہانی گڑی جاتی ہے, جیسے کہ ابھی پونچھ کے اندر کہانی گڑی گئی, ایک نیا ڈرامہ بنایا گیا کہ جناب یہ ایک موئے مقدس ہم نے کہیں سے لایا تھا, اس کو ہم نے مٹی کے اندر رکھا, اس کی شاخیں نکل گئی, اب اس کی 2 شاخیں 3 شاخیں بلکہ 7 شاخوں تک انہوں نے اس کو ثابت بھی کیا. یا بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بڑھ رہا ہے, اس کو ہم نے آدھا کاٹ دیا دوسرے کو دے دیا. پہلی بات یہ کہ اگر کسی آدمی کے پاس موئے مقدس ہو, اس کو اگر دنیا کی ساری دولت بھی دی جائے گی, تو وہ آدمی کبھی بھی وہ موئے مقدس کسی دوسرے آدمی کو دے ہی نہیں سکتا ہے. وہ کون بد نصیب ہوگا کہ جس کے پاس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اتنی بابرکت چیز پہنچ جائے, اتنی متبرک چیز پہنچ جائے, جس کے لیے انسان سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے, اور اس کو وہ چیز مل جائے اور پھر وہ اس چیز کو کسی اور کو دے دے. اور پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں جی, اس میں یہ ایک بال تھا, اس نے شاخ نکالی اور ہم نے پھر اس کو منتقل کر دیا. جبکہ کئی بزرگ یہ فرماتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی موئے مقدس پہنچ جائے تو ہمارے لیے دنیا اور دنیا کے اندر جو کچھ بھی اس کائنات کے اندر جو کچھ ہے وہ مل جائے, اس سے بہتر یہ ہے کہ ہمارے پاس وہ موئے مقدس ہو, ہم وہ سب کچھ اس کے اوپر قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن اب کوئی یہ کہے کہ نہیں یہ بال بڑھ رہا ہے, کوئی یہ کہے کہ جناب اس کی شاخیں نکل رہی ہیں, ایک شاخ وہاں سے ہم نے لائی, پہلے تو آپ سائنسی طور پر اس کو آپ دیکھیں, کسی بھی آدمی سے آپ پوچھیں تو آپ کو یہی کہے گا کہ بال کا بڑھنا اس وقت تک ہوتا ہے جب تک وہ بال انسان کے جسم کے ساتھ جڑا ہوا ہے, چونکہ اس کا تعلق گدود کے ساتھ ہوتا ہے اور پھر اس کے اندر خون جو ہے وہ گردش کرتا ہے, تو یہ بال بھی بڑھتا رہتا ہے. جب انسان کے جسم سے یہ کٹ جاتا ہے تو یہ پھر بڑھنا بند ہو جاتا ہے. لیکن اب وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا موئے مقدس ہے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر بہت سارے معجزات ظاہر ہوئے ہیں,
تو یہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ کوئی معاملہ خر کے عادت پیش آ جائے، لیکن سوال یہ ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی کے اندر جو معجزات دکھائے ہیں وہ بند کمرے کے اندر تو نہیں دکھائے، وہ تو لوگوں کو کھلے طور پر دعوت دی گئی اور سب لوگوں کے سامنے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ معجزے دکھائے ہیں۔ تو اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں اس نے شاخیں نکالی، تو پھر وہ بند کمرے کے اندر ہی وہ شاخیں کیوں نکل رہی ہیں، وہ لوگوں کے سامنے لا کر اس کو کیوں نہیں دکھا رہا ہے کہ اس کے پاس ایک موئے مقدس ہے، پھر وہ لوگوں کو سامنے رکھے اور پھر وہ دکھائے اس کو کہ دیکھو کس طرح اس بال نے بڑھنا شروع کر دیا ہے یا کس طرح اس بال نے اپنی شاخ نکالنا شروع کر دیا۔ وہ بند کمرے کے اندر چھپا کے رکھ کے سال کے بعد یہ کہنا کہ جناب ایک سال کے اندر اس نے یہ شاخ نکال دی، کون ذی شعور اور عقل مند آدمی اس کو مانے گا؟ ہاں اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا موئے مقدس ہے اور یہ بڑھ سکتا ہے تو ٹھیک ہے، پھر آپ اس کو لوگوں کے سامنے رکھیں اور پھر آپ سب لوگوں کے سامنے اس کو دکھائیں کہ جناب یہ دیکھو یہ بڑھ رہا ہے کہ نہیں بڑھ رہا ہے۔ لیکن بند کمرے میں آ کے پھر اس طریقے سے ڈرامہ رچانا اور لوگوں کو گمراہی کی طرف لے جانا، میں نے پہلے کہا کہ یہ کمپٹیشن کا دور، اس سے پہلے بھی ایک بھائی کی ویڈیو میں سن رہا تھا، بہت مزے کی بات انہوں نے بھی کہی کہ تو آج کمپٹیشن کا دور ہے، ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں کوئی نیا کروں، کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں ہر گلی ہر چوراہے پر مزارات تو بن چکے ہیں، اب میں نے بھی ایک مزار بنا لیا، اب دور سے میرے پاس لوگ کیوں آئیں گے؟ جب انہوں نے آنا ہی ہے، چادر چڑھانی ہے، انہوں نے اپنی عقیدت کا اظہار کرنا ہے تو ان کو تو اپنے محلے میں مزار موجود ہے، وہ وہاں پر دکھائیں گے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ میں لوگوں کو دور دراز سے کس طرح اپنے پاس کھینچ کر لاؤں تاکہ میری انکم کا بھی ذریعہ بن جائے، میری کمائی کا بھی ذریعہ بن جائے، تو اس کے لیے کوئی نیا مجھے مارکیٹ میں کر کے دکھانا پڑے گا تو لوگ میرے پاس آ جائیں گے۔ تو آج لوگوں نے ایک آسان طریقہ یہ بھی نکال لیا کہ آؤ بھائی دیکھو جی ہمارے پاس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا موئے مقدس ہے، تاکہ اب لوگ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اور عقیدت میں دور دور سے آئیں گے اور اس موئے مبارک کی زیارت کریں گے اور اس سے پھر ہماری انکم بھی چلے گی۔ اس لیے میرے ایمانی بھائیو، فتنوں کے اس دور میں اپنے ایمان کو بچاؤ، یہ ایمان کو چھیننے کے نئے نئے حربے اور نئے نئے راستے نکالے جا رہے ہیں۔ اس وقت بلیسا کے اندر بھی جو موئے مقدس بقول ان کے لایا گیا ہے، میری ان حضرات سے بھی گزارش ہے کہ اگر ان کے پاس کوئی قابل اعتماد سند اس کی موجود ہے تو وہ عوام کو وہ سند دکھائیں، وہ لوگوں کو بتائیں کہ ہمارے پاس جناب اس کی سند موجود ہے اور قابل اعتماد سند ہے۔ میں نے اپنی حد تک اپنی جو کوشش کی، جس جگہ سے یہ موئے مقدس لایا گیا میں نے وہاں بھی کئی لوگوں سے بات کی، انہوں نے کہا کہ آج تک ہمیں بھی اس حوالے سے کوئی قابل اعتماد سند یہاں نہیں دکھائی گئی ہے، اور اگر ان کے پاس وہ اتنی بابرکت چیز تھی تو انہوں نے پھر اس کو کیوں منتقل کیا؟ آپ دیکھیں کشمیر کے اندر ہی کتنی جگہ پر موئے مقدس، دہلی کے اندر آپ دیکھیں، پونچھ میں اور دوسری جگہوں میں، پھر پڑوسی ملک میں، جہاں جس سے پوچھو اکثر تو کہیں گے کہ آپ کے داڑھی مبارک کا بال ہے، ہزاروں بال تو یہی ہمارے ملک کے اندر ہیں، دوسرے ملک کے اندر کیوں نہیں کوئی دعویٰ کر رہا ہے کہ ہمارے پاس بھی یہ ساری چیزیں ہیں؟ اس لیے کہ یہاں کے لوگ جلدی بیوقوف بن جاتے ہیں، یہاں کے لوگ عقیدت کے اندر جلدی بات ماننا شروع کر دیتے ہیں، تحقیق کرتے ہیں نہیں۔ تو اس لیے میں بھلیسا کی غیور عوام سے، وہاں کے جوانوں سے، وہاں کے بزرگوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ اگر کوئی آپ سے یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے موئے مقدس لایا ہے، آپ ان سے کہو کہ بالکل ہمارے سر آنکھوں، اگر آپ اس کے قابل اعتماد سند پیش کرتے ہیں تو بالکل ہم ماننے کے لیے تیار بھی ہیں، اور اگر قابل اعتماد کوئی سند موجود نہیں ہے تو پھر امت کو اس گمراہی اور اس فتنے سے بچایا جائے، یہ ایک نیا بزنس پھر شروع ہو جائے گا، ایک نئی دکان کھل جائے گی، تو اس سے آپ امت کو بچائیں۔ فتنوں کے اس دور میں سب سے بڑا چیلنج اس وقت ہر ایمان والے کے لیے اپنے ایمان کو بچانا ہے، اور میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ ان لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے جو اس طرح کے دعوے کرتے ہیں، جبکہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ کسی بات کو، کسی عمل کو میری طرف منسوب کرنا جبکہ وہ بات میں نے نہیں کہی، جبکہ وہ عمل میں نے نہیں کیا، اس کو چاہیے کہ وہ جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنائے، اور کوئی اتنا بڑا بہتان اور اتنا بڑا جھوٹ گھڑ کے لائے کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا موئے مقدس حاصل کیا، میں نے اس موئے مقدس کو لایا ہے، تو اس کو پھر خود سوچنا چاہیے کہ اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا، اور اس نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کل کیا منہ دکھانا ہے کہ اگر وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر، آپ کے موئے مقدس کے نام پر امت کو گمراہی کی طرف لے جا رہا ہے اور اپنی دکان چمکا رہا ہے یا اپنے قد کو بڑھانا چاہ رہا ہے تاکہ لوگوں کے اندر میری ایک ویلیو بن جائے۔ تو اس لیے
میری گزارش رہے گی تمام عوام الناس سے اور علماء سے بھی کہ امت کو اس طرح کے فتنوں سے باخبر کیا جائے اور امت کے سامنے سچائی کو لایا جائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.